अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, चोर चोरी पे इकट्ठे हो भी जाएं लेकिन माल के ऊपर वो लड़ पड़ते हैं। बिल्कुल 2024 के इलेक्शंस के बाद यही सिचुएशन है। वैसे तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर एक हुकूमत तश्कील देने का एक इनिशियल एक स्टांस उन्होंने लिया था, लेकिन अब वो इसमें कामयाब होते हुए नज़र नहीं आते, क्योंकि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सिस्टम से निगलेक्ट नहीं कर सकते। जो कैदी नंबर 804 है उसी ने पाकिस्तान के फैसले करने हैं। और रिसेंटली अडयाला जेल में एक मुलाकात की खबरें इस वक्त अवान के जो इक़्तिदार हैं इस्लामाबाद में बेसिकली वो गर्दिश कर रही हैं। कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है, और आपको ये भी बताना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीटें धांधली के थ्रू ली गई थी वो अब कैसे वापस होंगी, और फार्म 45 की बेस के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कितनी सीटें वापस मिलने जा रही हैं, और पीपल्स पार्टी के कौन से ऐसे लीडर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की यानी उनके पलड़े में अपना वज़न डाल दिया है। और ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि ये कोलिशन गवर्नमेंट कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज़ बनाती हैं और ज़्यादा चांसेस किसके हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अनवारुल्लाह काकड़ जो निगरान प्राइम मिनिस्टर हैं उनको तलब किया है। ये केस कौन सा है, उसके बाद आपको ये भी बताएंगे कि अलीमा खान को कौन सा रिलीफ मिला है। जो बेसिकली जो हम आपको पता है यहाँ पर जो फैसला साज होते हैं, बेसिकली जो फैसले करते हैं, उन्होंने इमरान खान को जो डील ऑफर की है उसके बाद ये जो रिलीफ है इसको बहुत अहमियत दी जा रही है और इसको डिस्कस भी किया जा रहा है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये कि आप किस हलके से बिलोंग करते हैं, वहाँ पर कौन जीता है कौन हारा है, और फार्म 45 स्पेशली आजकल बहुत डिस्कशन में है, उसके मुताबिक कौन जीता है, धांधली हुई है या नहीं हुई, और अपने जो विनिंग कैंडिडेट्स है उसका नाम जो है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि अडयाला जेल में दो अहम तरीन जो शख्सियात हैं उनकी मुलाकात हुई है इमरान खान से, क्योंकि नवाज शरीफ वैसे तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी खुद को कहते हैं कि भाई हमने सबसे ज़्यादा सीटें ली हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनको आज़ाद कंसीडर करते हैं। लेकिन ये सब कुछ होने के बावजूद भी वो इस पूरे सिस्टम में इररेलेवेंट हैं। सारी की सारा जो फोकस है वो है इमरान खान के ऊपर। और जो मुलाकात हुई है उसमें भी इसी बात के ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया है कि आप एक तो ये काम करें कि ये जो नई हुकूमत है इसको चलने दें, और दूसरे नंबर के ऊपर इमरान खान साहब से जो यानी कि उनको जो ऑफ़र की गई है बेसिकली वो ये थी कि KPK में आपकी जो हुकूमत है उसको तस्लीम कर लिया जाएगा, और वफाक में जो आपका मैंडेट है उसको भी एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। लेकिन आपको उसके नतीजे में एक काम करना है कि ये जो हुकूमत है इसको, अच्छा कुछ लोग कह रहे हैं कि ये 4 से 5 माह तक इस हुकूमत को चलने के लिए उन्होंने वक्त मांगा है। अदरवाइज कुछ लोग कह रहे हैं कि ये 5 ईयर्स के लिए हुआ है कि भाई आप 5 साल इस हुकूमत को चलने दें। लेकिन हैरान कुन तौर के ऊपर जो इस्टेब्लिशमेंट के लोगों को भी बड़ा शौक लगा है वो ये कि इमरान खान ने अपने लिए कोई ऑफ़र नहीं मांगी। हालांकि ये यानी कि एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि शायद खान साहब ये बोलें कि मुझे अडयाला जेल से बनी गाला में मुंतकिल कर दिया जाए, मुझे जो है वो कोई ऐसी ऑफ़र की जाए कि आप कंट्री से कुछ टाइम के लिए बाहर चले जाएं, या अपनी कोई फैसिलिटीज़ कंसेशन कुछ जो फैसले उनके ख़िलाफ़ आए हैं उसके ऊपर कोई बात करें। लेकिन खान साहब ने हैरान कुन तौर के ऊपर उनके सामने सिर्फ 2 चीज़ें रखी हैं कि एक तो मेरे जो लोग हैं जिनको आपने रिगिंग के थ्रू हरवाया है उनकी सीटें उनको वापस की जाएं। इसके ऊपर जवाब ये मिला कि आप लीगल प्रोसीजर के थ्रू इलेक्शन कमीशन में जाएं और अदालतों में जाएं, अगर वहाँ से आपको कोई रिलीफ मिलता है या आपकी सीटें वापस आ जाती हैं तो वो आ जाएं। दूसरा मुतालबा खान साहब का ये था कि मेरे लोगों को तंग ना किया जाए। आपने देखा इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को किस तरीके से तंग किया गया, और अब भी ये कहा जा रहा है कि भाई जो इंडिपेंडेंट जीते हैं
ان کو پریشرائز کر کے دوسری سیاسی جماعتوں میں شامل کروانے کے لیے کوئی آپریشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو سکتا ہے، لیکن خان صاحب نے یہ مطالبہ رکھا ہے کہ میرے جو لوگ جیت چکے ہیں، ایک ان کو تنگ نہیں کرنا، اور ایک جو ریگنگ کے تھرو آپ نے ہروائے ہیں وہ سیٹیں واپس کر دی جائیں۔ دوسرے نمبر کے اوپر پاور شیئرنگ فارمولا جو ہے وہ طے پایا تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے بیچ۔ اس میں جو سب سے زیادہ سیٹیں جیتنے والی پارٹی ہے ڈیفینیٹلی وہ نون لیگ ہے، وہ 3 سال کے لیے اپنا وزیر اعظم بنائے گی، اور اس کے بعد 2 سال کے لیے پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہوگا۔ اس کو بیسیکلی پاور شیئرنگ فارمولا کہا جا رہا ہے۔ لیکن اس کے بعد پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا، اور اس اجلاس میں پیپلز پارٹی کے جو رکن تھے، جو رہنما تھے، انہوں نے نون لیگ سے جو اتحاد ہے اس سے منع کر دیا، اور کہا کہ بھئی پنجاب میں اگر آپ نے نون لیگ سے اتحاد کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھئی آپ کا پنجاب میں کوئی فیوچر نہیں ہے، اور اگر آپ کا پنجاب میں فیوچر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کبھی بھی وفاق میں حکومت نہیں بنا سکتے، کیونکہ پنجاب جہاں جائے گا وہاں پر وفاق کی حکومت بنے گی۔ اس کے بعد پھر کچھ لوگوں نے، جس میں ندیم افضل چند صاحب کا نام لیا جا رہا ہے اور کچھ پنجاب سے لیڈرز ہیں، انہوں نے پی پی قیادت کو یہ مشورہ دیا کہ بھئی آپ ایسا کریں، آپ تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کی بات کریں اور پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی مل کر حکومت بنائیں، تو وہ زیادہ جو ہے وہ بینیفیشری ہو سکتی ہے۔ ایک تو آپ کی امیج بلڈنگ، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کے تھرو وہ کس طریقے سے پروفائلنگ کرتے ہیں، تو اس سے ہمارا جو ایک ریپوٹیشن ہے، ایک جو امیج ہے، وہ بہتر ہو سکتا ہے اگر ہم پی ٹی آئی کے ساتھ جائیں۔ اور دوسری طرف کمزور اتحادی حکومت کا وزیر اعظم بننے سے بہتر ہے بلاول بھٹو جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر بنے، اور نون لیگ کو اگر اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے ڈیفینیٹلی یہ سارے فیصلے تو آخر پر وہاں پر ہونے ہیں کہ آپ پھر ایسا کریں کہ حکومت کا حصہ نہ بنیں، لیکن نون لیگ کو جو ہے وہ ووٹ دے دیں اور ان کو ایک انیشیل جو ہے وہ سپورٹ دے دیں۔ اور جس طرح کی یہ حکومت بنتی ہے، اگر اسپیشلی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی حکومت بنتی ہے، تو اس میں زیادہ امکان نہیں ہے کہ یہ حکومت زیادہ دیر تک چل سکے گی۔ اور دوسری خبر جو میں نے آپ کو بتانی تھی وہ یہ کہ بھئی اگر تو فارم 45 کے مطابق فیصلے عدالت سے آتے ہیں تو پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کو تقریباً 30 کے قریب جو سیٹیں ہیں وہ واپس مل جائیں گی۔ اگر ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں 10 سیٹیں جو ہیں وہ واپس ملیں گی، اور اس کے بعد اگر مسترد جو ووٹ ہیں ان کو بھی شامل کیا جاتا ہے، کیونکہ ابھی تک 24 جو ہیں وہ حلقے ہیں ایسے جس میں مسترد شدہ ووٹ جو ہیں وہ وننگ مارجن سے کم ہیں، تو یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ سچویشن کریٹ ہوگی، اور 53 سیٹس پاکستان تحریک انصاف کو واپس مل سکتی ہیں۔ اور عمران خان نے بھی بیسیکلی یہی مطالبہ رکھا ہے طاقتور لوگوں کے سامنے کہ آپ ہماری جو ہار گئے ہیں بیسیکلی ہم، اور وہ سیٹیں فارم 45 میں ہم جیتے ہوئے ہیں، یہ سیٹیں واپس کریں۔ اور اگر یہ سیٹیں واپس ہو جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف ایک سادہ اکثریت کی جو حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے طلب کیا ہے، اور یہ پاکستان کا میرے خیال میں 5واں پرائم منسٹر ہے جس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلایا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ مسنگ پرسن ہیں جو بلوچستان میں، ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، اور اس سے پہلے شہباز شریف صاحب کو جب بلایا گیا تھا تو انہوں نے بڑا انٹرسٹنگ جملہ اس وقت بولا تھا کہ میں بھی طاقتور لوگوں سے یا پاور جو رکھتے ہیں لوگ ان سے بات کروں گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ چیف ایگزیکٹو جو ہوتا ہے وہی سب سے، یعنی کہ اسی کے پاس پاور ہوتی ہے، لیکن یہاں پر چیف ایگزیکٹو سے اوپر بھی کوئی ہوتا ہے، اور وہ کون ہوتا ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، آپ کو بھی پتہ ہے، نام نہیں لے سکتے، نہ آپ لے سکتے ہیں نہ ہم لے سکتے ہیں۔ آگے آخری بات آپ کو بتا دیں، علیمہ خان جو عمران خان کی سسٹر ہیں، ان کو ایک بڑا ریلیف ملا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور علیمہ خان کو اب ایف آئی اے کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ ہراساں نہیں کریں علیمہ خان کو، اور اس چیز کو بھی اب اس سینیریو میں بھی دیکھا جا رہا ہے کہ شاید عمران خان کو اب فیور ملے، اور ان کے جو کیسز ہیں ان میں بھی ان کو ریلیف ملے، اور آنے والے دنوں میں یا تو ان کو بنی گالہ میں شفٹ کر دیا جائے۔ اچھا، یہ جو کانسپیرنسی تھی یہ بہت پہلے الیکشن سے پہلے بھی تھی کہ بھئی حکومت اگر پی ٹی آئی کی آنی ہے تو عمران خان کو بولا ہے کہ آپ براہ راست جو ہیں وہ
کوئی انٹرفیرنس نہیں کریں گے. آپ ایک بندے کو منتخب کریں گے, اس کو پرائم منسٹر بنا دیا جائے گا آپ نے, لیکن وہ 3 نام ہم دیں گے اور ان میں سے ایک بندے کو آپ سلیکٹ کریں گے, لیکن عوام میں یہ آپ بتائیں گے کہ اس بندے کو میں نے بیسیکلی سلیکٹ کیا ہے جو اب پرائم منسٹر کے طور پر الیکٹ ہوا ہے. اس طرح کی چیزیں ہیں, لیکن فلی ابھی تک کون حکومت بنائے گا یہ ابھی تک ایک سوالیہ کوسچن ہے. اس کے اوپر جو ہے وہ ابھی تک کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. اور دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے وہ بالکل بھی بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, اور اسپیشلی اگر یہ جو رگڈ شدہ سیٹیں ہیں یہ واپس ملتی ہیں پاکستان تحریک انصاف کو, پھر تو ڈیفینیٹلی ایک سادہ اکثریت کی حکومت بن سکتی ہے. آپ بھی اس کے بارے میں لکھیے گا کامنٹ باکس میں. اللہ حافظ.